عن سيد اشتراك ومحبوب ہے قرآن ذکر علی کرتا ہے اور علی ذکر قرآن کرتا ہے قرآن اور علی دونوں ہدایت کرتے ہیں رسول اللہ نے اس بات کا اشارہ کیا اور اس بات کو امت کے حوالے کیا اور اس رشتے کو بتلایا ہے قرآن اور علی کے درمیان ہمیں دونوں سے متمسک رہنا ہے دونوں کی تعلیمات پر چلنا ہے دونوں کے ارشادات پر عمل کرنا ہے اور دونوں کے زیر سایہ زندگی گزارنی ہے قرآن بھی دعویٰ کرتا ہے اور علی بھی دعویٰ قرآن یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہر خشک و تر کا ذکر قرآن میں موجود ہے ولا رب ولا یابس الا بالمتقین ہر خشک و تر کا ذکر قرآن میں ہے کوئی ایسا تذکرہ نہیں ہے جو قرآن میں نہ ہو ہر خشک و تر کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے اور قرآن نے دعوے بھی کیے ہیں کہ یہ الہی کتاب ہے خدا کی بھیجی ہوئی کتاب ہے یہ معجزہ ہے قیامت تک کے لیے معجزہ ہے اس کے مقابل جیسا نہ سورہ لا سکتے ہو نہ آیت لا سکتے ہو نہ کتاب لا سکتے ہو قرآن جیسی نہ ایک آیت لا سکتے ہو اور نہ قرآن جیسی ایک سورہ لا سکتے ہو اور نہ قرآن جیسی کوئی کتاب لا سکتی ہو یہ قرآن کا دعویٰ ہم لوگوں کے لیے نہیں ہے کہ ہم لوگ عربی جانتے نہیں اور ہم لوگوں سے دعویٰ ہو گیا ہے نہیں یہ دعویٰ اس زمانے میں ہے ان لوگوں سے ہے جو اپنی فصاحت پر اپنی بلاغت پر اپنی زبان پر بڑا صبر کرتے تھے کہ بس ہم ہی بولنے والے ہیں باقی تو سب بولے ہوئے عرب اور عجم عجمی کا مطلب ہوتا ہے ڈوبے انہیں تو بولنا بھی نہیں آتا اور یہ عرب ہے ہم سفاہت کرتے ہیں ہم بلاغت کرتے ہیں ہم عربی زبان جانتے ہیں تو اللہ نے جو ہے کلام پاک میں یہ دعویٰ آج بھی موجود ہے کہ تم اس قرآن میں سے ایک آیت لے آؤ ایک سورے لے آؤ اس جیسی کتاب لے آؤ اور لا نہیں سکتے قرآن والی کا رشتہ اتنا مضبوط ہے کہ دونوں دعوے اپنی جگہ برقرار ہیں نہ قرآن کا دعویٰ لایا جا سکا نہ علی کا جواب لایا جا سکا پتہ چلا کہ قرآن بھی لاجواب ہے علی بھی لاجواب ہے ذکر بھی سننا ثواب ہے قرآن پڑھنا ثواب ہے تو حدیث رسول
يروزا آل الحمد للہ بیس ملے مکمل ہو چکے
رکھتی ہے تو ہمارے اندر اتنا تخوا آ جاتا ہے کہ ہم حرام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے اب ان چیزوں کی جانب نگاہ نہیں کرتے دیکھیں تخوا کوئی معمولی چیز نہیں ہے دوسرے کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ اگر ہم نے روزہ رکھا اور ہم نے سوچا کہ چلو روزہ توڑ دیتے ہیں تو یہ روزہ گیا روزہ ہم رکھے تھے اور کوئی چیز ہم نے دیکھے آدھا چاہیے ہم نے کہا توڑ دیتے ہیں یہ روزہ گیا اب اگر آپ توڑیں گے تو کفارہ بھی ہوگا لیکن ابھی سزا ہے آپ نے ارادہ بنا لیا تو گیا ہوگا اگر کھا لیا تو کفارہ بھی ہے یعنی روزہ رکھنے سے اتنی پرہیزگاری آ جاتی ہے کہ نیت کا مدھول نہ ہونے پائے ثابت قدم رہو جو صبح اذان صبح کے وقت جو نیت تم نے کی ہے روزہ میں رکھ رہا ہوں قربت اللہ اس پہ باقی رہنا ہے ہٹنے کی ضرورت نہیں ہے نیت بدلنے کی ضرورت نہیں ہے خلوص میں کمی آنے کی اجازت نہیں ہے اگر ہم نے سوچا توڑ دیتے ہیں فقط سوچا ہے تو روزہ گیا اور اگر ہم نے توڑ دیا تو کفارہ پتا چلا کہ تقویٰ کوئی معمولی چیز نہیں ہے تقویٰ بولتے ہیں ثابت قدمی کو جب روزہ رکھ کے انسان اس طریقے کا متقی بن کر دکھلائے گا تو علی آباد دیں گے ایسے متقیوں کے امام کو امام علی رہا جاتا ہے جس یار میں اور اس کی محبت میں جس کے غم میں جس کے ماتم میں ہم سب فرش علی میں بیٹھے ایک روزہ رکھتی اتنا پرہیزگار ہو جاتی علی بعد وفاد رسول دشمن رسول اور دشمن اسلام ابو سفیان مولانا علی کی بارگاہ میں آیا اس کا منشا یہ تھا کہ یہ جو تارے تارے مسلمان ہیں
پر یہ سب کچھ بس آپ کھڑے ہو جائیے مقابل میں. علی نے دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا کہ تمہارے اندر دین کی اتنا جذبہ کہاں سے آ گیا؟ علی نے جو ہے ابو سفیان کے آفر کو نہیں قبول کیا. دشمن خدا رسول کو پہچانتے ہیں علی. علی ایسے امام المتقی ہیں کہ انہیں دولت نہیں، شہرت نہیں، سوز نہیں، اسلحہ نہیں، لوگوں کی گیدرنگ نہیں، انہیں کوئی اپنے مقصد سے ہٹا نہیں سکتا. علی چاہتے ہیں اسلام پروان چڑھے، اس پہ تفرقے نہ ہو. ارے کاش یہی جذبہ علی، یہی حسن علی، یہی مشن علی، یہی سیرت علی، یہی تعلیمات علی ہم علی والوں کے اندر بھی آ جائے کہ ہماری سفروں میں اتحاد رہے، ہمارے معاشرے میں جو ہے اتحاد رہے، ان ماتم داروں میں اتحاد رہے، ان نمازیوں میں اتحاد رہے، ان مومنوں میں اتحاد رہے، ان خاندانوں میں اتحاد رہے، ان عشیرے والوں میں اتحاد رہے، بھائی چارگی رہے کہ کوئی کتنا بڑا بھی آفر لے کے آئے کہ مومنوں کے درمیان اختلاف مچا دو ہم یہ دیتے ہیں. تو علی والا وہی ہے جو دشمن کے منصوبوں کو سمجھ جائے اور کہے اتحاد تو رہے گا چاہے دولت رہے یا نہ رہے، اتحاد رہے گا. اسلام میں بڑی محنتیں اور بڑی زحمتیں اور بڑے امتحانات جو تھے، اگر اہل بیت کا غم ہمارے دلوں میں ہے تو کبھی بھی ہم دین کے معاملے میں بدعملی، بدعقیدگی، بدایمانی، بے ایمانی نہیں دیکھ سکتے. دینداروں کے اندر جو ہے جذبہ ایمانی کو بھرنا ہے، دینداروں کے اندر، علی والوں کے اندر صفوں کو متحد کرنا ہے. یہ مومن ہے، یہ متقین ہے، ان کے درجے بڑے بلند ہیں. مولا علی نے وصیت کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ مومنوں کے درمیان صلح، اتحاد، بھائی چارگی، میل ملاپ، محبت، جذبہ ایمانی اگر یہ قائم کر دو گے تو یہ تمہاری نمازوں سے، تمہارے روزوں سے، تمہارے حجوں سے زیادہ ثواب لگتا ہے. مومنوں کو جوڑ کے رکھنا، مومنوں کے درمیان اتحاد کی دعوت دینا، مومنوں کے اندر صلہ رحمی، مومنوں کے اندر محبت، ان کا احترام، ان کی مدد، ان کا خیال. علی نے ہمیشہ ہر میدان کو اپنے دشمن کو پہچانا ہے اور بڑے سے بڑے آفر کو ٹھکرا دیا ہے. تو میں سمجھتے ہو کہ علی حکومت پہ آئے گا تب وہ حکومت کرے گا؟ نہیں، علی کے لیے یہ حکومت کچھ نہیں ہے. علی دلوں پہ حکومت کرتا ہے، علی ایمان پہ حکومت کرتا ہے، علی عقیدوں پہ حکومت کرتا ہے، علی عمل پر حکومت کرتا ہے. تو یہ سمجھتے ہو کہ چار پائے گا تک دے کر علی کو تم نے ہٹا دیا ہے، وہ چار پائے گا تک دے کر علی کو تم حکومت دے سکتے ہو؟ نہیں، علی نے ابو سفیان کے آفر کو ٹھکرا دیا. نہیں چاہیے تمہاری دولت، نہیں چاہیے تمہاری شہرت، نہیں چاہیے تمہارا ساتھ، نہیں چاہیے تمہاری فوج، نہیں چاہیے تمہارا اسلحہ، نہیں چاہیے. یہی جذبہ ہم علی والوں کے اندر آ جائے. آج بہت سے ایسے راہ ہے جو انسانوں کو خریدے جاتے ہیں. ابھی آج مسجد کو چوری ہوئی نا، نل کی چوری، بڑی بھی چوری، چھٹی ہو گئی، چوری ہو گئی. ایمان کتنا چرایا جا رہا ہے، عقیدے کتنے چرائے جا رہے ہیں، عمل کتنے چرائے جا رہے ہیں. اس میں کسی کا دھیان نہیں ہے کہ ہمارا ایمان پہلے جیسا تھا اب ہے یا نہیں ہے. ہمارا اس پہ کبھی نہیں آ جاتا کہ پہلے ہمارا عمل، جذبہ، خلوص، نیت، محبت کیسی تھی، ہم کیسی ہے. ہم غیروں پر اعتراض کرتے
क्रिकेट खेले तो बड़ा झगड़ा हो जाएगा, संसार हो जाएगा। आज हमारा भगवान पति भगवान मरगा में बैठ कर आइए देख रहा है, हम बोलने के लिए तैयार नहीं। कोई दूसरा अगर गले तो हम न बैठेंगे, ये इबादत की जगह है, ये खेल नहीं है, ये खेल का मैदान नहीं है। ये जहां देश नमाज खड़ा होता है ना, इसको बोलते हैं मेहराब। मेहराब का मतलब है लड़ाई की जगह। यहां खड़े रहने में बड़ी लड़ाइयां करनी पड़ती है। नमाज पढ़ना पढ़ाना आसान नहीं है। जो हम समझते ना कि बस हमारा पेश नमाज जो है बस नमाज तक उसका है क्या, उसके बाद वो क्या और हम क्या। अधिकारी आमी हमें बदलने की जरूरत है, हमें अपने ईमान अकीदे अमल इसको जांचने और परखने की जरूरत है। हर चीज हम जानते हैं ना कि हमारा शुगर कितना हुआ, हमारा बीपी कितना हुआ, कोई बीमारी तो नहीं आई, जानते हैं कि नहीं जानते। पैसा दे देकर हम चेक कराते हैं कि लेवल बरकरार रहे। मजलिसों में आकर अल्लाह खाने को सजाकर गमे अली बनाकर नमाज बर्पा करके मस्जिदों का एहतराम करके हमें अपने ईमान अकीदे और अमल के लेवल को भी बरकरार रखने की जरूरत है। अपने शहर में अली वाला है। अगर
جو تقدیر جانتا ہو، جو مشکل مسائل جانتا ہو، جو پرہیزگاری دکھلاتا ہو، اسی کو تو تلاش کریں گے، اسی کو تو بھیجیں گے. عبد الرحمن ابن منجد یمن میں چنا گیا ہے، اس کو بھیجنا ہے علی کی بارگاہ میں. دس لوگ پورے ملک سے دس لوگ چنے گئے، یہ دس لوگ نامی گرامی ہیں، محبت میں آگے ہیں، عمل میں آگے ہیں، جذبے میں آگے ہیں، نام میں، شہرت میں، عقیدے میں. ان دس میں عبد الرحمن ابن منجد ہے. آئے روسا والا علی کی حکومت ظاہر ہو چکی ہے لوگ آ رہے غلط کرنے کے لیے. یہ بھی آیا نو لوگوں نے بیعت کر لی، مولا نے بیعت لی، کچھ نہیں کہا. جب عبد الرحمان ابن منجد کی نوبت آئی، اس نے بیعت کی، تو امام نے کہا تو میرا قاتل ہوگا. پہلے بولا ایسا ہو ہی نہیں سکتا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. مولا نے کہا تم ہی ہمارے قاتل ہو گے. ایک بار اور بیٹھ گئی، دوبارہ بیٹھ گئی، کب مولا ایسا نہیں ہو سکتا. مولا کا سلمان کبھی جھوٹا نہیں ہوتا. مولا کے سلمان کو جھٹلانے والے کو ہم جھوٹا کہتے ہیں، یقین ہے یا نہیں؟ میثم دمار علی کا چاہنے والا معاویہ نے قید کروا دیا اور کہا کہ تمہارا مولا نے کیا کہا تھا؟ کہا مولا نے کہا تھا اے میثم، اسی کھجور کے درخت پہ تمہیں سولی دی جائے گی. فضائل علی بیان کرنے کے جرم میں جو ہے زبان کاٹی جائے گی، ہمیں جو ہے سولی دی جائے گی، لٹکایا جائے گا محبت علی نے. دشمن علی نے کہا کہ نہیں، ہم تمہارے مولا کے طور کو غلط ثابت کریں گے. اگر تمہارے مولا نے کہا زبان کاٹی جائے گی تو ہم زبان نہ کاٹ کے تمہارے مولا کے طور پہ جھٹلائیں گے. محبت علی میں جو ہے میثم گرفتار ہے. میثم کی زندگی سے ہمیں درس لینے کی ضرورت ہے کہ ہم علی کے ایسے چاہنے والے بن جائیں کہ اگر خوشحال زندگی ہو تب بھی علی علی کرے، اور اگر دشمن ہمیں گرفتار کر کے سوری پہ چڑھا دے تب بھی علی علی کرے. ایسی زندگی ہمیں ہونی چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ جب تک مجبوری نہیں علی علی کرتے رہے. کوئی سی دولت آئی تو سب سے زیادہ تو بیٹھنے کی نوبت پوری نہیں ہے. ایسا نہ ہو کہ جب تک غربت تھی علی علی کرتے تھے، کوئی سی دولت مل گئی تو بس چندے سے کام چلا لیتے تھے. ایسا نہ ہو کہ جب تک دیوانے تھے تب تک علی علی کرتے رہے، شفا مل گئی تو کہتے رہے کہ ہمیں ٹائم نہیں ہے، نہ نماز ملانے کا ٹائم ہے، نہ ادا خانے بجانے کا ٹائم ہے، نہ باتوں ملانے کا ٹائم ہے، نہ مجلس ملانے کا ٹائم ہے، نہ شکرداری بجانے کا ٹائم. نہیں، میثم سے سر پکڑو کہ اگر کاروبار زندگی ہے کھجور کا کاروبار ہے، بزنس کھجور کا ہے، بزنس بھی کر رہے ہیں علی کی ملاد کو ثابت بھی ہو. گرفتار کر لیے گئے ہیں علی کی محبت پہ ثابت ہے، سولی پہ لٹکایا جا چکا ہے محبت علی پہ ثابت ہے. دشمن یہ کہہ رہا ہے کہ ہم تیرے مولا کے طور کو جھٹلائیں گے. ہم نے کہا نا کہ علی کا طور سچا ہوتا ہے، جو علی کے طور کو جھٹلائے ہم اسے جھوٹا کہتے ہیں. زمانے میں دیکھا
تم جتنے بڑے مومن ہو یہ تمہاری نماز بتلائے گی، تم جتنے آنے والے ہو یہ تمہاری نماز بتلائے گی۔ بیٹا مسجدوں کو خالی نہ چھوڑنا، مسجدیں آباد رہے۔ دیکھو یتیموں کا خیال رکھنا، مومنوں کا خیال رکھنا، قرآن کا خیال رکھنا، اسلام کا خیال رکھنا، ہر ایک کا خیال رکھنے کے لیے مولانا وصیت کی۔ ہم سب لوگ منانے کے لیے بیٹھے ہیں۔ مولا جس حالت میں اطباء نے یہ کہا کہ ہر بدن میں شرائط کا چولا ہے، کبھی میرے بھائی نے بیٹھے بیٹھے اشعار پڑھے تو میرا ذہن گیا کہ جب فاطمہ نے علی کے گلے میں دسیوں کا ٹھنڈا دیکھا تھا تو بی بی فاطمہ اتنا بے شرط ہو گئی تھی کہ گھر سے قدم باہر نکالا اور let's go.